هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي المؤمن الخاتم لما سبق والكافر لمن ولق الإمام الحق بالحق الخاتم وعلى بيت الطيبين الطاهرين المعصومين الملهمين الذين أذهب الله عنهم الرزق وسخرهم تسخيرا اپنا چاہتے تھے. یہ
دن انسان کی پوری زندگی میں ہوتا ہے اور انسان چاہتا ہے کہ مکمل نمونہ سامنے رکھے, ایک مکمل نمونہ سامنے رکھے. تو اس نمونے کی ہم کو پڑا ہے میں نے اپنی دوسری اور تیسری تقریر میں کہا ہے کہ مزید نظیر بہن کا یہ کہنا ہے کہ تاجر کے ہوتے ہوئے مزید کی اطاعت ہم کر سکتے ہیں, عالم کے ہوتے ہوئے جاہل کی اطاعت ہم کر سکتے ہیں, عالم انسان کے ہوتے ہوئے نادان کے پیچھے ہم چل سکتے ہیں, صحیح ہے. مگر نمونے کے واسطے سمبندن کے واسطے جس کو ہم مقصد بنائیں, جس کو ہم مطلب نظر بنائیں اور جس کو ہم اپنی اس طرح کی زندگی کا نمونہ سمجھیں کہ بھائی اس کے ساتھ ساتھ اس کے پیچھے پیچھے اس کے اتنا حوصلہ سے دیکھ دیکھ کر آگے بڑھنا ہے, تو وہاں مزدور کے کام نہیں چلتا, جاہل کے کام نہیں چلتا, وہاں سخت انسان کے کام نہیں چلتا, وہاں ہر چیز بلندی کا چاہیے, وہاں سامنے نمونے چاہیے. اس لیے ہم نے کئی نمونے سن لیے ہیں جو زندگی میں ہمارے لیے سمبولزم کا حق ادا کریں, کہ جو کچھ لینا ہے ہم یہاں سے لیں. مسئلہ نہ امیری کا ہے, نہ شاہی کا ہے, نہ خلافت کا ہے, نہ مملکت کا ہے, یہاں مسئلہ نہ سلطنت کا ہے, نہ دولتوں کا ہے, یہاں مسئلہ انسان کے اخلاق کو سدھارنے کا ہے, انسان کی ایمانی زندگی کو کمال پر پہنچانے کا ہے, انسان کے دل کو قوی کرنے کا ہے, انسان کے عقائد کی سرکاری کا ہے, انسان کے شخص کے یقین سے بدلنے کا ہے. اس لیے نمونہ جو سامنے ہے کہ جس میں یقین بھی یقین ہے, فخر ہے, جس میں عقیدے اتنے سکتے ہیں, جس میں کمزوری نہ ہو, جس میں شجاعت ہو, جس دلی نہ ہو, جس میں ثقافت ہو, دکھ نہ ہو, جس میں قرض ہو, زہر ہو, تقوی ہو, جس میں جہالت نہ ہو, نادانی نہ ہو, اور ذرا سے ہٹا ہوا کوئی عمل ہے, اس آپ کے کامل نمونے پر ڈھونڈتے ہیں, تاکہ ہم اگر تھوڑی سی غلطی بھی کریں تو کہیں ہماری آنے والی نسلیں ہم پر الزام نہ کریں. یہ بات عجیب آدمی کے ہمارے بزرگ اور کامل انسانوں کو چھوڑ کر ناقص انسانوں کے پیچھے گئے. دیکھیے کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے, میں معافی چاہتا ہوں, جب جلدی میں گزر جاتا ہے بات بڑا افسوس ہوتا ہے, تو جلدی میں گزرنا اس لیے پڑتا ہے کہ یہ آپ کو بہت کم اب جو کچھ وقت رہ گیا ہے اس میں مسائل کو بھی سمجھانا ہے, حقائق کو بھی بتلانا ہے, جو کچھ کہا گیا ہے اس کی تقریر بھی مقصود ہے. میں نے کیا نا کیونکہ میری حد تک نوجوان میرے بھائی جو بہت زیادہ مجھے تعداد میں سننے کے لیے جمع رہتے ہیں, بڑی زحمتیں کرتے ہیں, میں بڑا خوش رہا ہوں, بڑا اگر پٹیل صاحب کو میرے ساتھ چلے چلتے ہیں, تو ان کی خدمت میں مسائل کو پیش کرنا ہے. اور وہ یہ کہ ہمارے پاس فرقہ حقہ امامیہ میں حدیث کی صورت یہ ہوئی کہ پیغمبر اسلام کی زبان سے جو کچھ نکلا اس سے علیت نے ابو طالب نے محسوس کیا. امیر المومنین کی روایت کی امام حسن نے, امام حسن نے انہوں نے محسوس کیا, ان دونوں کی روایت کی سید الصالحین نے انہوں نے محسوس کیا, اور امیر المومنین ہی کے طور پہ حدیث کی تدوین شروع ہو گئی. اکبر نے نباتا میں لکھنا شروع کیا, کسی ابھی تیوہار نے لکھنا شروع کر دیا, خلائن نے ایسے ہلالی نے لکھا, خلائن نے زیاد نقوی نے لکھا, اور اس طرح سے عبداللہ ابن عباس نے کو جمع کیا, اور دور امام حسن اور امام حسن نے اسی طرح سے کتابت کا کام آگے بڑھ گیا, حدیث کی تدوین شروع ہوگی. امام جا کر اس کا دیکھ تک اور امام ہوگا تک ہمارے پاس 400 کتابیں حدیث کی جمع ہو گئی. اس کو اصول اربا نیا کہتے ہیں, اصول اربا نیا 400 اصول, یعنی صرف اس میں امام ہی کا قول ہو, حدیث ہو, لکھنے والے کی طرف سے کوئی لفظ نہ ہو, کوئی لفظ نہ ہو, لکھنے والے صرف جو لکھے معصوم نہیں کہا, معصوم نہیں کہا, وضو کا متعلق یہ کہا, نماز کے متعلق یہ کہا, زکاۃ کے متعلق یہ کہا, حج کے متعلق یہ کہا, جہاد کے متعلق یہ کہا, اقوال معصوم کو نقل کرنا اور اس کو بدل صحیح محسوس کر لینا, یہ اپنے قرار کا اور اس طرح 400 اصول ہے, اور وہ 400 اصول کافی رہے سن 2007 ہجری تک, امام حسن عسکری کی شہادت تک, اور اس کے بعد اس کو جمع کیا محمد ابن یعقوب السلمی نے, کافی نے, ان کا سنے وفات 329 ہجری ہے, اس کو جمع کیا محمد ابن باب السلمی نے, ملا یاگو نے, ان کا سنے وفات 381 ہجری ہے, اس کو جمع کیا محمد ابن حسن سیشا کے صاحب نے اپنی جو کتابوں میں لکھنا چاہتا کرا تھا تحزیب اس سرکار میں, اور ان کا سنے وفات 407 ہجری ہے. اس طرح سے کتنے ہر ماہ میں ہمارے تمام احادیث جمع کر لیے گئے, اکثر احادیث رہی ہے جو دوسری کتابوں میں ہے, اکثر احادیث ہے جس کو جناب اسالت نام نے کیا فرمایا ہے, مگر انہیں ایسا ہوا کہ معصوم کو حدیث جب کسی دوسرے راوی نے لی
معصوم سے حدیث جب کسی اور گھرانے میں لی تو انہوں نے اپنے گھرانے کی لاج رکھنے کے لیے اور اپنی بات رکھنے کے لیے حدیث سے کسی ایک لفظ کو بدل کے آخر میں یہ کہا کہ اس حدیث کو میں اپنے بزرگوں سے نقل کرتا ہوں. اسی لیے کبھی اول بگڑا کبھی آخر بگڑا کبھی درمیان کا کوئی لفظ بگڑا اور مگر میرا بھی کہیں کہ اس لفظ بدل کر حدیث مختلف مقامات ہے. اس لیے ہم کو کوئی شکایت نہیں ہے, صرف یہ ہے کہ غور کرنا ہے آپ ہم سب مل کر عالم اسلام غور کرے کہ یہ احادیث جمع ہو گئی ہے کیا اس پر علم رجال کے ذریعے سے غور کیا جا سکتا ہے کہ راضی کیسا ہے, راضی میں سے کیا زندگی بچتی, راضی کا غور کیا ہے, راضی جھوٹا تھا یا سب کا تھا, راضی پہلے فاطر تھا بعد میں مسلم ہوا پھر راجا دیوانہ تو نہیں ہو گیا, راضی بعد میں فاطر تو نہیں ہو گیا. ان چیزوں کو جاننا ہے کہ جو صحیح مسلم شریف میں پہلا بات جس کے متعلق یہ کر رہا تھا میں تو پڑھنا بہت ضروری ہے. 37 یا 34 تک سے 52 تک انہوں نے یہ تحریر سمجھایا کہ راضی کے معائد کے بیان کرنا برائی نہیں ہے, راضی کے معائد کے بیان کرنا برائی نہیں ہے اگر صرف راضی زمانے رسول میں ہو, اگر صرف راضی زمانے رسول میں ہو, اگر صرف گناہ رسال خلاف کی زیارت کی ہو, لیکن کبھی کسی کا آنا زور کرا تھا انسان کا اس لیے کرتا ہے کہ میں نے زور کرا تھا اپنا راستہ الگ کرتا ہے اور ایک دو لفظوں کا علاقہ کر کے ان کو پریشان کر دیتا ہے. اس لیے احادیث کی فضیلت اس کی عظمت کا تقاضا یہ ہے کہ حدیث کو فی الحال اس وقت تک رد نہ کیجیے جب تک کہ قسمت نبی باقی ہے, قسمت معصوم باقی ہے, اور اگر قسمت معصوم محفوظ رہتی ہے کہ حدیث کی حفاظت کیجیے, راضی کو دیکھیے کہ راضی کا کیسا ہے, اچھا ہے یا برا ہے, سکھا ہے یا غیر سکھا ہے, کمزور ہے تعجب ہے. بہرحال جب آپ ان تمام امید سے واپس ہو جائیں گے تو یہ علم رجال ایک میزان بن جائے گا احادیث کو توڑنے کے لیے اور احادیث کو قدم کرنے کے لیے. جس کسانے کی عظمت ضروری ہے یہ باتیں میں نے اس لیے کی کہ میری اس کو 3-4 برس میں خصوصیت سے ایک عام انسان یہ پیدا ہو گیا ہے کہ احادیث کو رب کرو قرآن کو لے لو, احادیث کو رب کرو قرآن کو لے لو. ارے مسلمانوں سمجھنے کی کوشش کرو, حدیث بیان ہے, حدیث بیان ہے, قرآن وہی ہے. وہی بغیر بیان کے سمجھ میں نہیں آ سکے گی, وہی کے بیان کے بغیر نہیں سمجھ سکے گے. ہم نے تیری طرف فکر کو نازل کیا ہے تاکہ تو بیان کرے, اس کو کھولے, اس کی تفصیل دے. اس میں اللہ الرحمن الرحیم, الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. پہلے قرآن کا علم دیا انسان کو قلب کیا, پھر بیان کی تعلیم دی. قرآن اور ہے بیان اور ہے, مگر جب دونوں ایک آ جاتے ہیں تو جیوں کی آواز قائم ہوتی ہے اور وحی ربانی سمجھ میں آتی ہے, اشارے الہی سمجھ میں آتا ہے, اور انسان ان مصلحتوں کو جانتا ہے. جن مصلحتوں کے ساتھ یہ دین اس طرح سے آگے بڑھایا گیا اور اس کو اس طرح سے آگے بڑھانے کی کوشش کی, کبھی مصلحت جہاد ہے, کبھی مصلحت خاموشی ہے, کبھی مصلحت سن سے اٹھائی دی جائے, کبھی مصلحت سبقہ ہے, کبھی مصلحت خاموشی ہے سب لگ, کبھی مصلحت اجرا ہے, ارکان ہے, تعزیرات ہے. زمانے زندگی مدینہ میں ان تمام چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر ملت مسئلہ کوئی جبکہ رہتا ہوں اپنی حکومتوں کے لیے چاہتی ہے تو حدیث پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے. حدیث کو جہاں مسلمانوں نے نظر انداز کر دیا یقین رکھو کہ وہ حدیث کو نظر انداز کرنا نہیں ہے, رسول کی توہین کرنا ہے, رسول کی تصدیق کرنا ہے, رسول کو جھٹلانا ہے. اور تصدیق رسول کی سزا حقی ہے, حقی شاہ کی اگر حکومت ہے اور نظام شاہ اگر قائم کر دیا جائے تو جو رسول کو جھٹلائے گا اس کی سزا حقی ہوگی. معلوم نہیں مسلم حکومتوں کا کیا الیکشن ہوتا ہے, کیا رب کے عمل ہوتا ہے اس مندر پر, مگر کوئی آسان کام نہیں ہے مسلمان کے لیے رسول کو جھٹلا دینا. جس نے رسول کو جھٹلایا, جس نے قرآن کو جھٹلایا, جس نے حدیث کو جھٹلایا, جس نے بھائی ربانی کو جھٹلایا ہے, اور پھر اگر کسی قوم کا نازل ہوا ہے جس قوم نے اپنے نبی کو جھٹلانے کی کوشش کی. احساس ہوتا ہے اپنی نفرت کو وہی کل یہی کا ہے رسول, اگر یہ لوگ کس کو چھٹلا رہے ہیں تو اب کل سبق اصل ہوں اور میں مل ہوں وہ آدھوں وہ سمور یا اور میں ابرا ہی میں یا اور میں لوں یا پھر یہ موسا
فَأَمْلَيْتُ لِلْكَافِرِينَ ثُمَّ أَخَذْنَا فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرِ. اے حدیث، اگر یہ لوگ کچھ کو چھٹلا رہے ہیں، تیری تصدیق کر رہے ہیں، تو گھبرانا نہیں. اس سے پہلے قوم عاد و ثمود نے اپنے انبیاء سے چھٹلایا ہے، اس سے پہلے موسیٰ سے چھٹلایا گیا، نوح سے چھٹلایا گیا، اور انبیاء کی تصدیق کی. ہم بھی محنت دیتے ہیں جھوٹ بولنے والے کو، ہم بھی محنت دیتے ہیں جھٹلانے والے کو. کام لائی تھی، میں نے محنت دی، میں نے ان کو ذرا سی دھیمی دے دی کہ ہاں غور کریں. کہتے تم محض نہ ہو، کہ ہم نے جب ان کو جھوٹ میں اپنی لے لیا تو ان کے لیے کوئی راہ فرار نہیں. اس لیے ہمیشہ ان کو میں آزاد آیا ہے جنہوں نے اپنے نبی کی تصدیق کی ہے، جنہوں نے اپنے رسول کو چھٹلایا ہے. یہ بات یاد رکھے کہ بدترین رسول ہے من اجمل من کر کرب آیا ہوں، اس کے بہت کون ظالم ہوگا. یہ آیا تو الہی کو چھٹلا دو، اس کے بہت کون ظالم ہوگا. یہ آیا تو الہی کو چھٹلا دو. آپ سنائی میں آیا تو الہی کیا ہے؟ آیا تو الہی کیا ہے؟ جیسے قرآن مجید نے سورہ الحلم میں مختلف آیات کا تذکرہ کیا ہے، اور اس کے بعد سوچے جھٹلانا ہمیں آیا تو ہی میں نام کم مل جائے، اور یہ بھی ایک نشانی ہے ایک آئے تھے جو رات سے ان کو مل جاتی ہے. تو ہند کو جھٹلاتا ہے لگن آیا تو ہم میری تمہاری بات صحیح سمجھا تھا. لیکن کی آیتیں ہیں کہ کبھی تم بجلی کے پکا ہوا دیکھتے ہو، کبھی ڈرتے ہو، کبھی خوش ہوتے ہو، کہ کبھی بجلی کے پیچھے بادل بھی ہوگا اور بادل بچے گا اور ایک سب ہو جائیں گے. کوئی بجلی کے جھٹ جاتا ہے، کوئی بادل کے جھٹ جاتا ہے. زمین آیا کہیں خلق سماوات کی الگ، اور یہ اس کی آیتیں ہیں کہ زمین آسمان کو تم دیکھتے ہو تو یہ زمین آسمان کو جھٹ جاتا ہے. اختلاف اللہ بن رہا یہ رات کا دن کا اختلاف بھی ایک نشانی ہے. کوئی رات کا دن کی تصدیق کرتا ہے نہیں. آیا تو الہی کی تصدیق کے معنی یہ ہے کہ جو اللہ کی ان نشانیوں کو جھٹلا ہے جو انسان کے لباس میں آئی ہے، کبھی آدم بن کر، کبھی نوح بن کر، کبھی ابراہیم بن کر، کبھی موسیٰ عیسیٰ بن کر، یہ آیا تو الہی ہے. اور سب سے بڑی اللہ کی آیت محمد بن عبد اللہ، بڑی اللہ کی رسانی ہے. تصدیق انبیاء اور تصدیق آیات الہی کے معنی نہیں ہے. کرو حسین پر کھڑی رکھ کے یقین مسکراتا ہے، شہزادی زینب اپنا پھوٹا دے رہی ہے، سورہ روم کی عبادت کی تلاوت فرماتی ہے. سما کانا آسے بتل لگی نہ اچھا ہم سب ضرور آیا سننا ہے. یہ کام یہ ہے جو تحریر نہیں بدترین انجام ہے اس کا، جو آیات الہی کے حصہ ہو جاتا ہے. میں نے تفصیل کر دی شام کے دربار میں کہ قتل حسین اصل میں توحید محمد ہے. میری باتوں کو سمجھنے کی بہت چیز ہے. اصل میں توحید انسانت ہے، اس میں تفصیل کی ہے اس حالت کی جس نے حسین کو قتل کیا ہے. اور شہزادی کہہ رہی ہے کہ بدترین انجام ہوگا جو آیا تو الہی کو اس طرح سے پھٹلا ہے. آیا تو الہی کو پھٹلا ہے کہ یہ دن بڑا قبول کا ملک تھا، کہ یہ دن کے امتحان بچانے کا ملک تھا جو ہم نے آسمان میں پوری ہوئی ہے، کہ یہ دن کے امتحان بچا سکا ہے. نہیں نہیں، اتنا ہوئے نکالی تھی لذیذ میں کہ جاؤ کو کہا محمد سے تو غرض ہے، نوازے سے کام نہیں. محمد سے تو غرض ہے، نوازے سے کام نہیں. اور اگر نوازے کا بڑا پلان بھی جائے اور ذرا سا بڑا پڑھائی تو خطے کر دو. شہزادی جی کہہ رہے ہیں تبدیل آیا تو الہی ہو گئی، آیا تو الہی کو چھٹلا دیا. اس لیے اب یہ بار بار اس علاقے کا خود دہرایا نہ جائے کہ محمد سے تو کام ہے، نوازے کا کام نہیں. اب اس کو زمانہ نہ دہرائے، اگر محمد سے کام ہے تو اس کے نوازے کا بھی کام. کچھ میری باتوں کو سمجھ رہے ہیں؟ میں نے دنیا ہمیشہ آیا تو الہی کا کوشن ضروری مل جاتی ہے. پھر کم مل آئے تم یم مرون آئے یہ کتنی ایسی نشانیاں ہیں کہ سر سری گزر جاتے ہو. وہ منا میرے دین ان کو خبر بھی نہیں ہے کہ یہ کیا نشانی ہے، اس میں کیا گہرائیاں ہیں، کیا جب ہے، اس کی حقیقت کیا ہے، اس کا باقی کیا ہے. کم مل آئے تم یم مرون آئے یہاں یہ منہا میرے دین کتنی ایسی نشانیاں ہیں کہ جس پر غور فکر نہیں کرتے، گزر جاتے گزر جاتے. اور اس کے ساتھی سورہ یوسف میں آخری منزل کا احساس ہوتا ہے. کوئی کہتے ہیں کہ یہ سورہ یوسف ختم ہوا، نکلتے تو
شیطان نے ختم کر دیا. کل آج ہی کبھی نہیں، یہ میرا راستہ ہے. اقول اللہ، میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں. اللہ بصیرت انا ومن اتبعنی، اس بصیرت پر یہ مجھ سے حاضر ہے، یہ سبیل محمد ہے. کل آج ہی سبیلی اللہ کا راستہ نہیں، سبیل اللہ نہیں، آگے ہی سبھی پہلے یہ میرا راستہ ہے. اگے اللہ میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف، اللہ کا سیرت انا ومن اتبعنی، اس بصیرت پر جو مجھے حاصل ہے اور میری پیروی کرنے والوں کے حاصل. یہ بصیرت جو رسول کو عطا ہوئی ہے وحی الٰہی کو سمجھنے کی اور مراد الٰہی کو جاننے کی اور اشارے ربانی کی تفصیل دینے کی بصیرت جو نبی کو حاصل ہے. میری بات پر نبی کو تیار کرتی ہے کہ اپنے اقوال، اپنے اعمال، اپنی تقریر، اپنی خاموشی سے اپنے راستوں کو آگے کر دے. اور یہ میں آج ہی قبیلی، یہ قبیل رسول ہے، یہ قبیل رسول ہے، یہ محمد کا راستہ ہے. اسی راستے پر حسین ملیں گے، اسی راستے پر علی ملیں گے، اسی راستے پر وہ بزرگ بھی ملیں گے جن کا تعلق اسی گھرانے سے جو سب مناظر عصمت کر پائے ہیں. تو سبیل محمد پر چل کر حسین کو چھوڑ دینا نہیں چھوڑ نہیں آتا. سبیل محمد پر چلتے ہوئے علی سے بھی بچائیں گے میری طرح مل جائے. اس لیے رحمت تو ہوتی ہے کبھی کس انداز میں بھی اور کریں. یہ جملے میں نے کیوں اور کیے کیوں انوانے کے تم نے سب کے ساتھ سے کہ احادیث کا ایک بہت بڑا ذخیرہ ہمارے آنے محمد میں آ گیا. بہت سمجھے جب بہت بڑا نقلا امام احمد ابن حنبل نے تو کئی آبادی اپنے مستقبل میں نقل کر دیے خدائی علی رحمت سے. کیونکہ اگر ان احادیث کو قبول کر لیتے ہیں تو دوستوں کو ان کے انا سے چوٹ لگتی ہے. بہت سی عادتوں کو بدلنا پڑتا ہے، بہت سی باتوں پر نظر اٹھانے کی ضرورت ہو جائے گی. اس واسطے ان احادیث کو رد کرنا ہے. ان احادیث کو جو فکر حواس کے ذریعے سے آئی ہے وہ احادیث جو بالکل صحیح ہے، وہ احادیث جو تناسب سے آئی ہے، وہ احادیث جو مستقیم ہے. مگر رد کرنا، رد کرنا. اور ہم نے یہی کہا کہ میں تم نے فقط اللہ کی کتاب کھو رہا ہوں، اس رد کو رد کر رہا ہوں. تو صحیح صحیح حدیث کو رد کر دیا جس سے دو سال آئی ہے، دو سال آئی ہے. اور پھر جلدی جو ہم سے لے کر معلوم ہوئی ہر دور میں ہر صحابی نے اس کی طرف بیان کیے نہیں کرتی. کہا کسی نے تم نے کہا منسون کے مانا فہر علی کے مانا دو لاکھ کے آدمی ہے، دو لاکھ کے بدلے نے سنا، دو لاکھ کے بدلے نے سنا. مگر جب کسی سے پوچھا گیا کہ تم گواہی نہیں دے گئے تو کہا ہاں میں کھا تو بھائی میں مگر پوچھا دے گا. ابھی آدمی رہا، ابھی آدمی رہا. اچھا ہے یہ کہہ دینا، اچھا ہے یہ کہہ دینا کہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں یا آدمی رہا. مگر یہ تم ضعیفی میں کوئی ہر تمہارے بغیر بیان کر دیتے تم یہ نہیں ہوں کہا تھا، یہ نہیں ہوں کہا تھا. مگر ایسا نہیں کہہ سکتے کہ اس وقت میں سب ایسے والی ہر دور میں موجود رہے ہیں جنہوں نے ان میں حضیر قوم کو نقل کیا، خطبہ نظیر قوم کو نقل کیا. مگر مقصود نہیں، مقصود نہیں ہے تو اس کو قبول کیا جائے. اور پھر الحسن والحسین سیدا سماج اہل الجنہ حدیث کا تواتر ہے، قابل قبول نہیں ہے. خود علی جن ایمان حدیث تواتر سے ہے، قابل قبول نہیں ہے. علی جن الحق والحق ما علی تواتر ہے، میرا قابل قبول نہیں ہے. یہ فقط اس لیے قابل قبول نہیں ہے کہ یہاں ایک حدیث کو ہم مان لیتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں سرسری نبی ہو، سرسری نبی ہو. اسی گہرائیوں میں نظر ڈالے تو پہلے سے نظر دیا جاتا ہے کہ حدیث اسی لیے آئی ہے کہ اسے زیادہ غور نہ کیا جائے. حدیث اسی لیے ہے کہ اسے زیادہ غور نہ کیا جائے. فقط ایک پہلے پیس کے فضائل کو رد کرنے کے لیے کہیں اسلام اپنے اثاثے حیات سے محروم نہ ہو جائے. فقط احادیث کے فضائل اہل بیت کو رد کرنے کے لیے کہیں ہم اپنا تمام خزانے رکھے رہے تھے. یعنی اگر صحابہ کے فضائل میں احادیث موجود ہے تو منظور، سب آنکھوں پر سب کے راضی سکھاؤ.
اگر اجواد کے متعلق فضائل میں کوئی حدیث موجود ہے منظور بچر کے اگر حدیث کہو ہم وہی فراق میں نہیں بتاتے ہیں کہ اگر اہل بیت کی شان میں حدیث آئے تو منظور کرو بچر کے اگر حدیث کہو مگر یہ کہ فقہ راضی ہونے کے باوجود بھی احادیث کو رد کر دینا اور اس طرح سے گزرنا کہ جیسے کبھی کچھ سنا ہی نہیں اسے بڑی تکلیف ہوتی ہے مختلف کتابیں ایسی ہیں کہ جس میں احادیث موجود مختلف مگر ان کتابوں میں حدود قائم کر دینا کہ ہم اس دور کے کتابوں کو نہیں مانتے ہیں اس دور کی کتابوں کو مانتے ہیں یا اس دور کے متعلق ہم یہ کہتے ہیں کہ کیونکہ پہلا دور ہے اس لیے قبول کریں گے بعد کا دور ہے قبول نہیں کریں گے کیوں قبول نہیں کریں گے کہا یہ اجمیت غالب ہو گئی تھی اب اس کا تو کوئی جواب نہیں ہے کہ اجمیت غالب ہو گئی اس واسطے سے اس کتاب پر اشتہار کس طرح کے لکھنے والے نے اشتہار اجمی ہے یہ کہاں تک اجمیت کہاں تک عربیت کی بات ہے حقیقت کشمیر مرتبہ اگر سامنے ہے تو انہیں ارشادات کو سمجھنے کی کوشش کرنا انہیں ارشادات کی حفاظت کرنا آپ کو معلوم ہے ایک دور اسلام میں بھی یہ تھا کہ جہاں ہر باپ اپنے بچے کو رکھ میں 40 حدیثیں یاد دلاتا تھا 40 حدیثیں یاد کرنا ہر بچے کے لیے لازم تھا 40 حدیثوں کو یاد کرنے کے سواب میں کئی حدیثیں آئیں گے ارشاد فرمایا سرکار رسالت سے اگر تم میری 40 حدیثوں کو یاد کرے تو اس کو جنت میں جانے کا میں ضامن ہوں لیکن اب ہم کو اتنی حدیث سے پوری ہے اب ہم اس قدر حدیث سے بیدار نظر آتے ہیں کیا وجوہات ہے کیا بات ہے کہاں سے انفلوئنس آ رہا ہے اور کہاں سے یہ بات شرائط کرتی جا رہی ہے ہمارے پیچھے بہت بڑی ہے جب یہ کہا جاتا ہے کہ یہ حدیث پیغمبر ہے جب یہ کہا جاتا ہے کہ یہ حدیث پیغمبر ہے تاکہ مطلب پر فتح من من آگا ہاتھ سمجھ آ جائے گی تاکہ میں میرے دل کا پتہ ہے یہ سوچ کر دی جاتی ہے تو کہتے ہیں فضائل میں جو حدیثیں آتی ہیں وہ واقعی ہے عموماً گھر والے اس کو دخل کرتے ہیں تو پھر کم از کم کلام مجید کی آیتیں ہی بند شروع کی جائے اور جب فاطمہ اپنا حق ماننے کے لیے دربار میں آئے تو آیت سے پڑھا جائے پھر حدیث کو نہ پڑھا جائے جتنا ضرورت ہوتی ہے حدیث پڑھتے ہیں جتنا ضرورت ہوتی ہے آیت سے دہراتے ہیں تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ انقلاب یہ انقلاب ملت اسلامیہ کے سازگار ہوئے اگر حدیث سے بولے گا اس کے دن سے آج تک حدیث ہے اور اس مریضوں کی یہی کہہ رہی تھی کہ دیکھو مجھے انکار نہیں ہے کہ میرے باپ نے کہا نہیں ہے تو اور میرے باپ کے حدیث نہیں ہے میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ قول صحیح نہیں ہے یہ حدیث صحیح ہے یہ دوست ہے اس لیے کہ میرے باپ نے قرآن مجید کی کبھی خلاف ورزی نہیں کی ہے کبھی چاہے قرآن کے خلاف میرے پتہ اکرانی نے کچھ کبھی نہیں کی ہے اس لیے ضروری تھی کہ آپ کے ذہن میں ہے کہ یہ صرف اتنا جان کر کہ اگر ہم تمام احادیث کو قبول کر لیں گے تو بہت سے فضائل عالم امت کی حدیثیں سامنے آ جائیں گی اور اگر وہ حدیثیں سامنے آ جائیں گی تو پھر ایک خاص فرقے سے عزت حاصل ہوگی میں آپ اس خاص فرقے کی عزت کو چھوڑ دی اس فرقے کی قوت کو چھوڑ ہی دیجیے میں تو اتحاد ملت کی بات کر رہا ہوں تو حدیث سے فرمائے تو ہاتھ سے جانے نہ دیجیے اس لیے نہیں ہے کہ فضائی کو بتانا ہے خدا کی قدم اگر سارے احادیث کو بھی علماء اسلام ہٹا لیں سامنے سے ہٹا لیں اور قوم کے حافظے سے نکالیں گے جب بھی اہل بیت کا مقام اپنی جگہ پر ہے پوری حدیث حافظے سے بہت ہے پوری حدیث حافظے سے بہت ہے مگر اہل بیت کا مقام ہے اپنی جگہ ہے اپنی منزل ہے وہ حدیث جی کی بنا پر قائم نہیں تھی مگر اس لیے وہ منزل باقی ہے کہ ان سے ماننے والے کو ان کی ضرورت ہے میں کچھ قرآن کی باتوں کبھی کبھی سچے ذہن سے بلان کر دیتا ہوں لیکن ہم کو ان کی ضرورت ہے اہل بیت کی
ہم ان کے بغیر جی نہیں سکتے, بالکل نہیں جی سکتے. حفاظت کی ہوتی ہے ان کا نام لینے کی, اس سے ایسے چلتے پھرتے ہوتے جاتے ان کے نام کے بغیر ہماری زندگی نہیں ہے. کب کوئی حدیث بیان کرے یا نہ بیان کرے, ان کی صداقت, ان کی عدالت, ان کی ثقافت, ان کا علم, ان کا زہر, ان کا تقوا, ان کی فکر, ان کی بلندیاں مسلم ہے. مسلم ہے, نتیجہ کیا ہوگا؟ آپ نے ہر ان کو پھٹالیا, ہم نے احمد کو شور شروع کر دیا. کم از کم آپ کسی کے کلام سے استعمال کیا جائے, اگر کوئی جبل سے ہی, اگر کوئی جبل سے ہی مگر لے کے اسی کے کلام سے استعمال کیا جائے, جس کو دنیا شاعر مسجد کہتی ہے, جس کو فلسفی کہتی ہے, دنیا استعمال کی استعمال کی سب ایسی منزل کا ہے تو ہم کو اچھا نہیں معلوم ہوتا, اچھا نہیں معلوم ہوتا کہ کسی کے کلام کو بھی اتنی بلندی دے دی جائے. ایسا ہی ہے, ہم یہ چاہتے تھے کہ اس کا کلام اس پر جس کا کلام مزاج الہی چلے گا, جس کا کلام قرآن کا مزاج چلے گا, اور جب وہ کوئی بات کر دے تو پھر دنیا چل جائے. لیکن دنیا نے بلایا تو آج جب دنیا بلا دیتی ہے تو خود ایسا انتظام کرتی ہے, ایسا انتظام کرتی ہے. جب حدیث نبی ہو, حدیث نبی ہو, اور اللہ کی کوئی حدیث ہے کہ حسین ذبح عظیم کی تفسیر ہے تو نبی سے یہ بات ہے کہ آپ اس کو غور کریں اور کہیں کہ ہاں یہ تفسیر مگر حدیث ہے. بعد میں مستحقین نے اس کا تفصیل کی ہے اور یہ کہا ہے کہ ایسا ہونا چاہیے, مگر حدیث کی تفصیل آیت کی تفصیل میں نہیں ہے. میں کہوں اقبال نے کہہ دیا اللہ اللہ پائے بسم اللہ قدر معنی ذبح عظیم آمد کے ساتھ, بائے بسم اللہ علی ہے ذبح عظیم کے معنی جیسے حدیث کو نہیں ماننے کا نتیجہ یہ ہے کہ اپنا ماننا پڑا, بائے بسم اللہ بھی ماننا پڑا, ذبح عظیم کا بھی ماننا پڑا. اگر ایسا ہو تو ذبح عظیم کے متعلق میں پورا کروں, اس کا تو پیغمبر نہیں ہے. اب اس کے بعد کی لہر پورا کرے تو اس سے بحث نہیں, اس کا تو پیغمبر نہیں ملے گا. تو پھر اسی طرح سے کتنی ایسی باتیں, کتنی ایسی باتیں, بحرین شہزادہ خیر الملل, سوال کہتے ہیں بحرین شہزادہ خیر الملل, وہ شہزادہ جو ملتوں کا سردار ہے. کیا ہوگا؟ دیش کے قطمین مرسلی محمل جمل, کیا تھا اس کا پیغمبر کا دیش محمل جمل, دیش کے قطمین مرسلی. اس وقت اس سے غور نہیں کیا اور یہ کہہ دیا کہ سب بچے کام ہوتے چل جاتے تو حسین بھی چل جاتے. میں نے اس کو سیریز کیا تھا, منجمد کرنے کی کوشش کی تھی حدیث کو, محسوس کر لیا دنیا میں کہ اب یہ دو چار کی ہو گئی کہ جیسے شعرا کا کلام پڑھا جاتا ہے تو حالانکہ حدیث پڑھنا چاہیے تھا, وہ مجبوری میں پڑھ رہے ہیں, مجبوری میں پڑھ رہے ہیں تو ہم کو خوشی نہیں ہوتی ہے, کوئی مقررت نہیں ہے کہ ہم شعرا کے کلام سے استدلال کریں. اور میں استدلال کے لیے غالب جی سے, میر تقی نور جی سے, ظاہر جی سے, ظفر شاہ جی سے, ہر ایک نے اپنا حق ادا کر دیا ہے عقیدت مندی کا بارگاہ ہے علی بھائی. بالی میں کتنی مجھے چاہیے اگر ایک ایک شاعر کے لیے ایک دن دے دیا جائے تو غالب نے کیا تھا, غاف نے کیا تھا, ظفر نے کیا تھا, مومن نے کیا تھا, میر تقی نور نے کیا تھا, ہر شاعر نے کیا تھا, لیکن ان کی شاعر ہے کہ حالت پارسی شاعر ہے بھیا بھا دیے, بھیا بھا دیے اس وقت سے بھیا بھا دیے. ان کی شاعری عموماً قصیدے سے شروع ہوتی ہے, شاعری ہمیشہ ممدوح کو دیکھتی ہے. اب وہ معصوف ہو کہ محبوب ہو کہ مطلوب ہو, شاعری ممدو کو دیکھتی ہے. اب جس ممدو میں سارے کمالات ہیں اسی پر نظر رہتی ہے, کوئی قصیدے کے قابل کسی شاعر کو ملا ہی نہیں. حسان ابن ثابت کو لے کر جو پیغمبر کے زمانے میں تھے, حسان ابن ثابت کو لے کر آج تک آپ حضرات آپ سجن ہیں,
کے خیال سے جو کیا تھا کہ سلسلہ کا نام تھوڑا سا باقی رہ گیا ہے اور کل یہاں کی ہماری آخری تقریر ہے تو سگڑا شروع کی ہے. اس لیے دو چار سے اگر دوسرے کم ہو جائیں تو آتے فرمائیں شرا نے دور سرکار رسالت سے لے کر آج تک مسلسل اپنا ادا کر دیا مہربانی بھی اپنا ادا کیا لیکن مجبوری طور پر یہ آئی کہ بار بار اقبال کو جو بڑھایا گیا وہ اتنا بھی بڑھایا گیا کہ جب احادیث کو پڑھا جانے لگا تو یہی کہا گیا کہ ہم تسلیم نہیں کرتے. تو پہلے تو یہ کہا گیا کہ افضل جو ہوتے ہوئے مجبوری کی بات تو ہم جائز سمجھتے ہیں. کوئی کہتا ہے جب احادیث سامنے آئے سطح چلے ان کو ہم مناسب نہیں سمجھتے. تو بلکہ صورت میں صرف اتنا عرض کرنا ہے کہ یہ جو گفتگو تھی وہ اس لیے نہیں کہ مناظرہ تھا یا تبلیغ تھی یا بلانا تھا یا بلانا تھا یا اپنے دعوے کو بڑھانا تھا کچھ نہیں. یہ اسلام کی حفاظت کا سوال تھا ہمارے پیسے کے لیے اسلام کی حفاظت کا سوال تھا کہ آپ جی حدیثوں کو بتا لیں. دیکھیے میں اس جملے کو اگر آپ کے ضلع میں نہ دکھا سکا سامنے ہم نہ ہو سکا تو کم از کم آپ کی تبھی نہیں آئے گا ہو رہی ان اہل بیت کی دشمنی میں تمام حدیث سے انکار کر رہا تمام حدیث سے انکار کر رہا بہترین اثارا ہے مل رہا ہے اسلام کا بہترین اور فقط یہ پیسے کو اگر مان لیتے ہیں تو اس کو بھی ماننا پڑے گا تو برائی کیا ہے غلطی کا ہے یہ سب کیا اب اہل بات آپ علاقہ تو نہیں مانگا نا اب آپ خلاف تو نہیں مانتے اہل بات خلافت مانتے ہیں آپ سے اجرت مانتے ہیں اجرت انہیں سے مانگ رہے ہیں رسول یہ چاہنا چاہے دین میں أسألكم عليه أجرا إلا من شاء ما تقول رسولك ما تقول أجر ما أنت مدار جو اللہ کی طرف جانا چاہے اتخذ الى ربه سبيلا جو رب کی طرف جانا چاہے وہ اجر دے. اجر بھی عام نہیں ہے اجر بھی عام سوال نہیں ہے. اللہ من شان یتخذ الى ربه سبیلا جو اللہ کی طرف جانا چاہے وہ اجر دے. مگر جتنی یقین کی حدیث کی عبادت بڑی شہرا کی اب تک شہرا نے اس طرح کے قطائی لکھے اور اس طرح کے نغمے لکھے تو اس سے ہم کو مسرت تو ہوتی ہے جو دوسرے ایمان نہیں ہے مسرت سے دوسرے ایمان نہیں ہے سارے خلام کو دوسرے ایمان نہیں مسرت سے اس مسرت ایسی بتلا رہے کہ آپ نے انکار کیا انہوں نے مانا غالب سے متعلق کر رہا ہے دنیا کو معلوم ہے کہ غالب کا عقیدہ کیا تھا مگر اس انداز میں غالب نے ایک مسئلہ کر دیا اور بھی بڑا مسئلہ ہے کہتے ہیں کہ دوش کر لگتانا پورے خانقاہ کا دروازہ میں نے خانقاہ کے دروازے سے جا کر صبح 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 جا کے میں نے خانقاہ کے دروازے کو کھٹکھٹایا اندر سے ایک آواز آئی تم سکن سر کر دو اندر سے آواز آئی ہا لمبمت ہے ادھر گدان اس نے کہا ہا میں نے کہا ہے ادھر بچے کہیں گے کر کر دے منگ مل ہے ادھر ادھر جو اشارے ہیں جو پوچھے ہم پوچھنا چاہتا تھا کون ہے کس صلاحیت کا ہے کس قابلیت کا انسان ہے اور یہ جان رہے کہ اس اندر سے کون سی آواز آئی کتنے حق حیدر خاص خاص ہیں سکن سے کر دے منگم ہے ادھر زبان تسلی کی بلاسا کر رہا
مگر حدیث موجود تھی علی حق کے ساتھ ہے اب علی کے ساتھ ہے حق سے رہا ہے جدھر علی کے ساتھ ہے عجیب انداز میں کہا جیوں نے ابھی عبادت بریلوے نے تو لیا سے پایا کیا ہے مجھے کئی لگنے کا تو رقص رلا علی کا خاطش مند اور یہ سیوا خدا رسول پسند تمہیں کہیں کی زبان رلا علی کا خاطش مند اور یہ سیوا خدا رسول پسند بچے پر جس نرس زبان کو بند بد کے اور جس نرس زبان کو بند پس کرنے کو مدعی کے سلام لا علی لا علی کا رسول یہ پوری مذہب ہے لا علی لا علی کا رسول اس کی جب سے لگایا عجیب سے ہے جو کہ لا علی کا باعث بن ہے یہ سیوا خدا رسول پسند بچے ہر دن نرک زبان کو بند تاکہ بچے سے بچے ہر دن نرک زبان کو بند پس کرنے کے مدعی کو بلند یا علی کہا کرتی ہم نے دیوان کو جب کلیات کی صورت میں دیکھا گیا تو کہا کہ اچھا اب اس دیوان کی یونیورسٹی میں ضرورت نہیں ہے جہاں کہیں نما میں آ جائے وہاں تلاش بڑھ جاتی ہے ہمیں کو یاد ہوگی جہاں روکا گیا کشمگی بھائی کشمگی بھائی سے روکا جا رہا ہے بھائی ادھر آ جاؤ ادھر آ جاؤ دیکھو کیوں بھائی وہاں جا جاتے ہیں مسجد میں چار رکھا ہے کسی نما نے اپنے مجمے کو بڑھا دیا اچھا ماننے لگے جلوس میں نہ جاؤ جو وہاں نہ جاؤ ایمان داخل ہوتا ہے پھر آپ کا کیا بات ہے کیا ہو رہا ہے جلوس میں تکلیف کیا ہے اتنے سامنے میں احتیاط کیا ہے یہ بتلایا ہے کہ قربانی دی گئی تھی اور اس قربانی کو یاد رکھا ہر آج میں ضروری ہے اس لیے کہ اسلام میں ہر وقت قربانی کی ضرورت ہوگی سترہ برس ہو گئے یا زیادہ کرتا ہوا انیس سال ہو گئے پاکستان کے بنے ہوئے ہر سال میں محرم میں یہی کرتے تھے کہ دیکھو جلوس کی اہمیت کو سمجھو یا قربانی کے بچے کو بار بار کرنا چاہیے تاکہ کبھی ضرورت پڑے گی اس سال ضرورت پڑ گئی اس بار ضرورت پڑ گئی آپ کے بتلائیں کہاں کہاں سے گھوم گھوم کے نظریں نکالی گئی ہمارے سہن گھر نکال جائے کہاں کہاں سے کلام کو جمع کیا کتنے سفر جانے کی پھر انجینئرنگ کی پرچی مرتی بھی پڑھائے گئے کلام بھی پڑھائے گئے کربلا والے کے قربانیوں کا بھی دلوایا گیا اور پھر بڑی تفصیل کے ساتھ سترہ اٹھارہ دن تک انجیے سمجھتے ہیں محرم کے دردن ہے جو کل کل سے کل آمد میں رگت خانی ہوتی رہی رگت خانی ہوتی رہی اور حالانکہ نغمے کے نام سے ہوتی رہی نغمے کے نام سے رگت خانی ہوتی رہی نغمے میں اور رگت میں بہت بڑا فرق ہے بہت بڑا فرق ہے اس کو ملحوظ رکھا جا سکتا اگر مکل کا بڑا کام نہیں ہوتا نغمہ کی طرح ہے رجت کی طرح ہے قوم کو رجت سنائے جا رہے تھے نغمے کے نام سے بہت صورت وہ منزل بھی آئی کہ الحمد للہ کامیابی اور کامرانی کے ساتھ ہم نے ایک منزل کا طے کیا گزرا زمانہ گزرا پھر ہم بھول گئے اور پھر ہم یہی کرتے ہوئے پائے گئے جیسے کربلا کو نہ بھولو کربلا کو نہ بھولو شاید سے ضرورت پڑے شاید سے ضرورت پڑے اور ابھی سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مغربی پاکستان میں ضرورت پڑی تھی مغربی پاکستان کے پھر حصے میں پھر کس حصے میں ہم کو ان تمام واقعات کو دہرانے کی ضرورت پڑے گی اقدار عالم مملکت پاکستان کی اور مملکت پاکستان کی حفاظت کرے بحقر محمد و آل محمد اس لیے کہ ہمارا یہی واحد مطمئن نظر ہے لیکن مذہبی انداز میں جب گفتگو کرتے ہیں تو ہم بار بار یہی کہیں گے کہ دیکھو یہ مردان سالکہ کو نہ بھولو یہ سیران سالکہ کو نہ بھولو یہ سیران سالکہ کو نہ بھولو یاد رکھو یہی ہوں گے یہی ہوں گے کہ جو ہر موقع پر تم نے آئی تم نے ہمت تم نے چلا تم نے بلیری تم نے استحصال پیدا کریں گے اگر ان کو بلا دے دے تو ہم کے سامنے کوئی سمن نہ رہے گا کوئی نشانی نہ رہے گی کوئی نمونہ
میں نے تقریر ختم کی، میں نے آپ کو زحمت دی، میں سب کو کرتا ہوں، کچھ بڑا سبق بڑھ گیا، لیکن آج آپ میرا کام ہے، اور اس کے بعد کل ہم سے ایک دن آپ کو زحمت دیں گے، کل اس کے بعد زحمت نہیں دیں گے، اور آج کے دن کو آپ ہم کو اجازت دیجیے کہ ہم مخصوص کر دیں آج کا ذکر ایک ایسے جوان کے لیے، ایک ایسے دلیر کے لیے، ایک ایسے سیاحوں کے لیے، ایک کئی نام ہیں، کئی نام ہیں، لکھنؤ میں آئے تو علمبردار، قافلے کے ساتھ جائے تو کاروبار والا، پردے کی نگرانی کرے تو پردادار، پانی پلا دے تو سختا، ساتھ ساتھ رہے تو قارون، کتنے نام، کتنے نام، کروند بھائی جینت پہلی وفا جان، کتنے نام، کروند بھائی جینت پہلی وفا جان، قادم غلام قادم دیرینا جالسان، کتنے نام، یہ مسلسل اشارہ جس بازار میں ہے وہاں تک تو آپ پہنچ گئے، سفر ہے، شیر دل ہے، بہادر ہے، نیک ہے، بے نسل سینکڑوں میں ہزاروں میں ایک ہے، پہچان گیا، یہ ہے عباس، عباس علی، عباس علمدار، جن کا عالم ہے، جن کی تلوار ہے، جن کی مشق ہے، اور جن کی بڑی بے کسی بھی ہے، بے کسی بھی ہے، جب تک تیرا ہوتا ہے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ عباس کے دل میں کیا کیا حرکتیں ہوں گی، کیا کیا حرکتیں ہوں گی، کہ ہم یوں لڑیں گے اور اس طرح سے لڑیں گے اور اس طرح سے حملہ کریں گے، ہم اپنے رشتوں کو اس طرح سے لے کے جائیں گے، مگر جب پانچ شہیدوں کی باری ختم ہوئی اور عباس نے اجازت چاہی تو بلا کے کہا عباس ایک ہی صورت میں بھیج سکتا ہوں میدان میں، عباس لڑنے لگا، عباس لڑنے لگا، میدان میں جانا ہے تو لڑنے لگا، یہ بات آپ رخصت کے کئی مطلب رخصت مانگی رخصت کے نیپال یقین ہو گیا کہ اب اس صورت سے رخصت نہیں ملے گی، اتنا سبا ابھی آج وہ دیکھی جو عالم میں کمل کسی کرنا ہو گئے، ہر طرف گھومنا کسی اور سونے میں گئے، ہر طرف گھوڑا لوگوں کا چاہ جاتے کیا بول رہے ہیں، کہا میری بچی لگانی آپ نے، میری بچی لگانی آپ کی بچی نہ کہا، وہ بچی کہاں کی ہوئی آئی، ہم نے جان میں آ گئی، ہم نے جان میں آ گئی، گاؤں کے دیر میں اٹھا لیا، کیا سکتی نا بیٹی ہمارا کام کرو گی، ہمارا کام کرو گی، اچھا کیسا جان آپ کا کیا کام ہے، کہا جی جی بہت پیاس لگی ہے نا، جی جی بہت پیاسی ہے نا، آپ کے یہاں کا کیا جان بہت پیاسی ہے، جا سکتی نا ایک سوکھی مست لا اور ہمارے ساتھ چلو اور بابا سے سفارش کرے، چچا کو جانے دے پانی لانے کے لیے، چچا کو جانے دے، بچی مست لے کر آئی، چچا نے بچی جی کو دیکھ کر اٹھایا، دونوں کا فرد آئی تھا حسین کی وجہ سے سکھار کے ساتھ بات میں سمجھ گئے، سمجھ کر سفارش ہی میں لے کر آئے، اب جانتا ہوں کہ تم بھی آگے دلائی دو گے، یہ کیسے آگے بڑھ گئے، بہت چاہتے تھے سکینہ سے، بہت چاہتے تھے، دودھ بھی لے لیا، سکینہ پانی پیے گی، پانی پیے گی، کچا کبھی دے گی، کہا ہاں بابا پیاس لگی ہے، کچا جان لائیں گے، میرے لیے پانی لائیں گے، تو وہ کیا کہا سکینہ کچا کو کھو کے پچھائے گی، کچا کو کھو کے پچھائے گی، بہت چاہتے تھے، بہت چاہتے تھے، کچا نگر نہیں آئے گی، بچی طرف سے بھی حسین بچی کو لے کے کونے میں گئے اور مارا کے ساتھ شام پاس خدا کے حوالے کیا، عباس ہمارا بھی وقت آ کے قریب ہے، عباس اتنا ہو جائے ان سے تم حملہ کرو اور ساتھ ساتھ اتنے قریب رہو کہ بھائی کی نظر رہے، عباس کہاں کا ارادہ ہے، اچھا میرے سے میرے سردار میں نہر کا جا رہا ہوں، نہر نظر آ رہی ہے، سرند رسول بھائی کی جنگ دیکھتے رہے، خود حضرت کا حملہ تھا، عباس کا حملہ
کیا جائے گا ان لہر پر ان سفوں کی سطح کو انہیں دیا اور یہ قیامت مسادی محبت تھا لڑتے لڑتے لہر میں آ گئے مچھلی کو پانی سے بھر لیا اور اتنی نام سے باہر نکلے مطلب اختیار کہا میں بھی کیا کہوں تو بھی کیا کہہ رہا چل رکھتا ہے بھتیجی کو پانی مل جائے بچوں کو پانی مل جائے مگر وہاں پانی اس وقت میں کہا تھا حضرت علی دے رہے تھے ایک مطلب عالم جو سیدھے ہاتھ کی طرف تھا حرکت کرتا ہوا پانی ہاتھ کی طرف تھا پائے ہاتھ سے الگ حرکت کرتا ہوا کچھ سامنے آیا اور میں تک نہیں جانا چاہتا ہوں یہی وہ منزل ہے جس کو واضح کر دے خرید حسین تک عباس کی جدائی میں بڑا داغ ڈالا ہے وہ خرید حسین تک عباس کی جدائی سے بڑا صدمہ ہوا ہے خرید حسین تک اور عباس کے کہنے سے ایک ایسا نقص ایک ایسا نشان سب ہو گیا اس کے بعد آپ سے مطمئن ہو گئے جب یہاں علی کہتے چلے تو علی جب مسلم کہتا ہے جیسے ہی عباس کی آواز آئی حسین کے سنے ہی تھے مطلب سارے قوم کے پردے پیڑیا رہے اب حسین جائے نہر پر یا پیڑیا رہے اس نے کہا کے کہا ارے جائے قوم عجیب غم ہے عجیب داغ ہے عجیب نام ہے اگر ہمت ہے اس نام سے میں نے بھی پٹیل پارک میں دعا کر غور کیا میں وہاں تک تو نہیں جانا چاہتا مگر کچھ ایک بات اور کروں سرگند رسول آگے بڑھے نہر تک پہنچے نہر پر بھائی کو خدا واپس کہا وہ واپس آئے واپس آئے تو معلوم نہیں کس عالم میں رہے کیا داغ لیے ہوئے رہے مگر کچھ دیر کے بعد جب حسین نے یہ کہا پسینہ بہت کیا کیے ہوئے پسینہ بہت کیا کیے ہوئے